आदाब अर्ज़ नाज़रीन, एक जैसे ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक बेखौफ बेलाग आपकी आवाज़, एक जैसे ख़बरनामा। भारतीय जनता पार्टी जागीरदारों की पार्टी है। नाज़रीन, मगरबी बंगाल की वज़ीर आला और तृणमूल कांग्रेस की सुप्रीमो ममता बनर्जी ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी सरमाएदारों और जागीरदारों की पार्टी है और इल्ज़ाम लगाया है कि वो कई लाखों करोड़ों रुपए की फंड्स चोरी करती है। मशरक़ी मदनीपुर ज़िले में यहाँ पार्टी के इजलास से खिताब करते हुए ममता बनर्जी ने भारतीय जनता पार्टी पर इल्ज़ाम लगाया है कि वो कोविड-19 के इंतज़ाम के लिए रकम चोरी की है। अगर कोई आम आदमी 500 रुपये चोरी करता है तो उसे तोलाबाज कहा जाता है। करोड़ों रुपये चोरी करने वाली भारतीय जनता पार्टी हुकूमत को हम क्या कहते हैं? तोलाबाज का जागीरदार ज़मींदार उन्होंने कहा कि इससे कभी भी रियासत पर हुक्मरानी करने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। वो भारतीय जनता पार्टी यहाँ आकर कहते हैं कि बंगाल में कोई तरक्की नहीं हुई है, दिल्ली में क्या हुआ है। तृणमूल कांग्रेस की सुप्रीमो ने कहा कि लड्डू अगर वो ज़्यादा देर तक इक़्तिदार में रहे तो वो मुल्क को भी बेच देंगे। वज़ीर आला ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी को नोटबंदी पर अपनी सफाई पेश करनी होगी। इन्होंने सवाल किया कि वज़ीर आज़म केयर फंड का क्या है। ममता बनर्जी ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी फिसादियों की जमात है। बीजेपी की जिन रियासतों में हुकूमत है वहाँ दलितों की बच्ची के साथ ज़्यादती होती है। असमत दरी के वाक़यात में इजाफा हो रहा है। मुल्क में काला बाजारी आम हो रही है। वज़ीर आला ममता बनर्जी ने कहा कि अगर मगरबी बंगाल के अमन और फसादात से पाक रियासत चाहते हैं तो तृणमूल कांग्रेस ही वाहिद ऑप्शन है, वाहिद रास्ता है। ममता बनर्जी ने कहा कि खुदा का शुक्र है मीर जाफ़र गद्दार टीएमसी छोड़ गए हैं, मुझे सुकून है इसने हमें बचाया है। इससे कबल बल्दिया में तृणमूल कांग्रेस के सुप्रीमो ने कहा था कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने नोटबंदी से लेकर बैंक बंदी तक इस मुल्क की माशियत को तबाह किया है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की ट्वीट। इमरान खान की जल्द सेहतयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बज़दार ने एक ट्वीट में कहा कि वज़ीर आज़म की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हूँ। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान की कोरोना टेस्ट मुस्बित आ गया है। वज़ीर आज़म के माविन खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल ने हफ्ते को एक ट्वीट में बताया कि वज़ीर आज़म इमरान खान को कोरोना टेस्ट मुस्बित आया है और इन्होंने ख़ुद को घर में आइसोलेट कर लिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान का कोरोना टेस्ट मुस्बित आने के बाद उनकी अहलिया बुशरा बीबी भी कोरोना वायरस का शिकार हो गई है। वज़ीर आज़म के माविन खुसूसी बराए समंदर पाकिस्तानी जुल्फ़ी बुखारी ने हफ्ते को एक ट्वीट में बयान में खातून अव्वल के कोरोना में मुब्तला होने की तस्दीक की है। इन्होंने वज़ीर आज़म और इनकी अहलिया की जल्द सेहतयाबी और इनके लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया है। जुल्फ़ी बुखारी का कहना था कि वैक्सीन लगवाने से कबल ही वज़ीर आज़म को कोरोना वायरस में मुब्तला हो चुके थे। दूसरी जानिब इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इमरान खान के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार कर दिया। हफ्ते को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान के कोरोना वायरस में मुब्तला होने की खबर सामने आने के बाद वज़ीर आज़म भारत नरेंद्र मोदी ने ट्विटर पर लिखा कि वज़ीर आज़म इमरान खान की कोरोना वायरस से जल्द सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिश की जाती है। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता जमेरात को वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोरोना वैक्सीन की पहली खुराक लगवाई थी। 2025 ईस्वी से पहले टीबी के खात्मे का हदफ मुकम्मल कर लिया जाएगा। वज़ीर सेहत हरीश वर्धन ने टीबी के खात्मे के हुकूमत के सियासी अज़्म का इंदिया देते हुए हफ्ते के रोज़ कहा कि 2025 ईस्वी से कबल मुल्क से टीबी बीमारी को जड़ से ख़त्म करने के लिए तरजीह दी जा रही है। डॉक्टर हरीश वर्धन ने इंडिया टीबी कॉन्फ्रेंस से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत रैपिड मालिक्यूलर टेस्ट के ज़रिए मुफ्त जांच को फ़रोग़ देने के लिए पुरअज़्म है। साथ ही टीबी के मरीज़ों को मुफ्त इलाज
معیاری ادویات، مالی اور غذائیت سے متعلق امداد اور غیر سرکاری تنظیموں اور نجی شعبے کی شرکت سے اس کوشش کو مزید تیز کرنے کے لیے ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے استعمال کے لیے بھی پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کوشش ٹی بی سے مبرہ دنیا کی اس مہم میں ہندوستان کو قائد کے کردار میں کھڑا کرتی ہے۔ ٹی بی کے خاتمے کا ہدف 2025 عیسوی سے پہلے حاصل کرنے کے لیے نیشنل ٹی بی ایلیمینیشن پروگرام NTEP کے تحت ایک اہم حکمت عملی کی جائے گی۔ نیشنل اسٹریٹجک پلان NSP کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ NSP کے ٹھوس حکمت عملی تیار کرنے اور وسائل کے منظم استعمال میں مدد ملی ہے، جس سے ٹی بی کے معاملات میں مستقل کمی واقع ہوئی ہے۔ ساتھ ہی ٹی بی سے متاثرہ مریضوں کی شرح اموات بھی کم ہو رہی ہے۔ NTEP نے نجی شعبے کے ساتھ تعلقات مضبوط کرنے، قومی، ریاستی اور ضلعی سطح پر ٹی بی فورم کے ذریعے کمیونٹی کی شمولیت کو مضبوط کرنے اور طبی نظام میں ہر سطح پر ٹی بی خدمات کو مربوط کرنے کے لیے پیشنٹ پرووائڈر سپورٹ ایجنسیز PPSA کے معاہدوں جیسے کئی کاموں کی شروعات کی ہے۔ اس میں آیوشمان بھارت ہیلتھ اینڈ ویلنس سینٹر شامل ہے، جو ٹی بی کو بنیادی طبی دیکھ بھال کا لازمی جز بنا رہے ہیں۔ ناظرین، ملک میں کورونا کے تقریباً 41,000 نئے مثبت مریض درج ہوئے ہیں اور اس وبا سے 188 ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ ملک میں کورونا وائرس COVID-19 کا قہر ایک بار پھر بڑھ رہا ہے، جس سے یومیہ کیسز میں روز افزوں اضافہ ہو رہا ہے اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں 17,000 سے زیادہ مثبت مریض درج ہوئے ہیں۔ وہیں پر ناظرین، فرانس میں 6 لاکھ سے زائد افراد کو کورونا ویکسین دی گئی ہے۔ وزیر صحت فرانسیسی وزارت صحت نے بتایا کہ ملک میں 6 لاکھ سے زائد افراد کو کورونا وائرس سے بچاؤ کے ویکسین دیے گئے ہیں۔ وزارت نے ہفتے کے روز یہاں جاری ایک بیان میں کہا کہ فرانس میں ویکسینیشن مہم کا آغاز سے اب تک 61,37,375 افراد کو ویکسین کی پہلی خوراک دی جا رہی ہے، جبکہ 24,44,473 افراد کو کورونا وائرس ویکسین کی دونوں خوراکیں دی جا چکی ہیں۔ فرانس کے صحت حکام نے فائزر بایوٹیک، ماڈرنا، ایسٹرازینیکا اور جانسن اینڈ جانسن دواساز کمپنیوں کی ویکسین کے ٹیکے استعمال کرنے کی منظوری دی ہے۔ امریکہ میں کورونا وائرس سے اب تک 5.41 لاکھ سے زیادہ افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ جان لیوا اور مہلک ترین عالمی وبا کورونا وائرس COVID-19 سے بری طرح متاثر امریکہ میں اس موذی وبا کی وجہ سے اب تک 5.41 لاکھ سے زیادہ افراد لقمہ اجل ہو چکے ہیں۔ اس وبا نے امریکہ میں بدترین شکل اختیار کر لی ہے اور اب تک اس سے 2.97 کروڑ سے زیادہ افراد اس وبا کی زد میں آ چکے ہیں۔ جان ہاپکنس یونیورسٹی کے سینٹر برائے سائنس اینڈ انجینئرنگ CSE کی جاری کردہ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق امریکہ میں کورونا سے ہلاک شدگان کی تعداد 5,41,907 ہو گئی ہے، جبکہ متاثرہ افراد کی تعداد 2,97,80,301 تک پہنچ چکی ہے، جو بتدریج بڑھ رہی ہے۔ ریاست تلنگانہ دونوں گریجویٹ حلقوں پر حکمران TRS پارٹی کی کامیابی۔ حیدرآباد رنگا ریڈی محبوب نگر حلقے بھارتیہ جنتا پارٹی سے چھین لیا گیا، دوسرے پر قبضہ برقرار رکھا گیا۔ دونوں گریجویٹس حلقوں کے کونسل انتخابات میں حکمران TRS جماعت نے کامیابی حاصل کی ہے۔ حیدرآباد رنگا ریڈی محبوب نگر حلقے BJP سے چھین لیا گیا ہے، جبکہ نلگونڈا ورنگل کھمم حلقے پر TRS نے اپنا قبضہ برقرار رکھا ہے۔ دباک اور GHMC انتخابات میں شکست کے بعد ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے گریجویٹ حلقوں کے انتخابات پر خصوصی توجہ مرکوز کی تھی۔ لمحے آخر میں سابقہ وزیر اعظم انجہانی PV نرسمہا راؤ کی دختر کو حیدرآباد رنگا ریڈی محبوب نگر حلقے سے امیدوار بناتے ہوئے ماسٹر اسٹروک کھیلا تھا اور وزراء کو 3 اضلاع کا انچارج نامزد کرتے ہوئے انتخابی مہم کی خود ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے نگرانی کی تھی، جس کے نتیجے میں 3 دنوں تک ووٹوں کی گنتی کے بعد آج شام سرابھی وائی دیوی نے
भारतीय जनता पार्टी के हरीफ उम्मीदवार रामचंद्र राव पर 11,703 वोटों की अक्सरियत से कामयाबी हासिल की। टीआरएस के उम्मीदवार को जुमला 1,49,272 वोट हासिल हुए, जबकि भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को 1,37,566 वोट हासिल हुए हैं। प्रोफेसर नागेश्वर राव और कांग्रेस उम्मीदवार जी चिन्ना रेड्डी के अलावा दूसरे उम्मीदवार दौड़ से बाहर हो गए। दूसरी तरफ नलगोंडा, वरंगल, खम्मम हल्के टीआरएस के उम्मीदवार बी राजेश्वर रेड्डी 24,579 वोटों की अक्सरियत से कामयाबी हासिल करते हुए इस हल्के पर टीआरएस का कब्जा बरकरार रखा। आज़ाद उम्मीदवार तेन मल्लन्ना ने आखिरी वक्त तक ज़बरदस्त मुकाबला किया और वो दूसरे नंबर पर रहे। प्रोफेसर कोदंडराम और भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार परमेंद्र रेड्डी मुकाबले की दौड़ से बाहर होने के बाद टीआरएस के उम्मीदवार पी राजेश्वर रेड्डी कामयाब हो गए, जिन्हें 1,32,683 वोट हासिल हुए, जबकि इनके हरीफ आज़ाद उम्मीदवार तेन मल्लन्ना को 1,08,104 वोट हासिल हुए हैं। इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में 3 लाख मुलाजमतें फराहम की जाएंगी। अलहदा तेलंगाना रियासत की तश्कील से कबल इस शोबे में सिर्फ 50,000 मुलाजमतें थीं। के चंद्रशेखर राव रियासती वज़ीर आला व सनत KTAR ने कहा कि आइंदा 4 साल के दौरान इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग शोबे में 3 लाख नौजवानों को रोजगार फराहम करने का निशाना मख्सूस करते हुए हुकूमत इक़दाम कर रही है। असम्बली में वक्फे सवालात के दौरान अरकान की जानिब से पूछे गए सवालात बिलखुसूस इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग शोबे की हौसला अफजाई से मुताल्लिक़ सवाल का जवाब देते हुए KT रामाराव ने कहा कि रियासत में 250 से ज़ायद कंपनियां इलेक्ट्रॉनिक शोबे में 1,60,000 अफराद को रोज़गार फराहम कर रहे हैं। इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग रिसर्च एंड डेवलपमेंट को तेलंगाना हुकूमत अवलिन तरजीह दे रही है। खुसूसी मनसूबाबंदी के तहत सनतों की ज़रूरियात की तकमील के खुसूसी इलेक्ट्रॉनिक निज़ाम का तेलंगाना हुकूमत ने आगाज़ किया है। रियासत में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स से ईंधन की बचत पर ख़ास तवज्जो दी जा रही है। मैन्युफैक्चरिंग R&D को तरक्की देने इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ 2020 ईस्वी तक 2030 ईस्वी तक ईंधन बचत की पॉलिसी का आगाज़ किया गया है। क्लस्टर की तरक्की के हिस्से के तौर पर आउटर रिंग रोड के करीब 912 एकड़ वसी इलाके पर 2 इलेक्ट्रॉनिक क्लस्टर मैन्युफैक्चरिंग मौजूद है। आइंदा 4 साल में 75,000 करोड़ की सरमायाकारी राग़िब करने की हिकमत अमली तैयार की गई है। वज़ीर आज़म जैसा झूठ नहीं बोलता, CAA लागू नहीं होने देंगे। गैर मनसूबा बंद लॉकडाउन से हनूज़ मुल्क परेशान है। आसाम में इंतखाबी रैली से राहुल गांधी का खिताब। नाजरीन, डिब्रूगढ़ कांग्रेस कायद राहुल गांधी ने आज दौरे आसाम पर तिनसुकिया में एक अजीमुशान रैली की। अपनी तकरीर के दौरान इन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी आसाम को नागपुर से चलाना चाहती है, जहां RSS का दफ्तर है। कांग्रेस के साबिक़ा सदर राहुल गांधी ने जुमा को 2 रोज़े दौरे पर आसाम पहुंचे, जहां इन्होंने भारतीय जनता पार्टी और RSS को पुरजोर तरीके से तनकीद का निशाना बनाते हुए तिनसुकिया में इंतखाबी रैली से खिताब में राहुल गांधी ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी आसाम को नागपुर से चलाना चाहती है, जहां RSS का हेडक्वार्टर है। वो चाहते हैं कि बाहरी लोग आए और जो आपका है उसे अपने कब्जे में ले लें, जैसे इन्होंने आपका एयरपोर्ट ले लिया है। राहुल ने तिनसुकिया के लोगों के लिए भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के दरमियान नजराती फ़र्क को भी जाहिर किया। इन्होंने कहा कि हम आसाम को सिर्फ आसाम से चलाना चाहते हैं। कांग्रेस का वज़ीर आला आसाम के अवाम की बात सुनने के बाद कोई काम करेगा और उसका नागपुर से किसी तरह का कोई ताल्लुक़ नहीं रहेगा। इससे कबल आज दिन में आसाम पहुँचने के बाद राहुल गांधी ने डिब्रूगढ़ में तलबा के साथ एक मुलाकात में कहा कि जमहूरियत में गिरावट आ रही है। नौजवान बेरोज़गार होते जा रहे हैं। किसान तहरीक चला रहे हैं। CAA नाफिज किया जा रहा है। इन हालात को
بدلنا ضروری ہے۔ کانگریس قائد نے مزید کہا کہ ہم آسام کے لوگوں سے ان کی ثقافت اور روایت کو بھولنے کے لیے نہیں کہہ سکتے۔ ایک طاقت جو ناگپور میں پیدا ہوئی وہ پورے ملک کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہے، جس سے ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ آسام کے لوگوں سے متعلق اپنی بات رکھتے ہوئے راہل گاندھی نے کہا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی نے جہاں چائے کے باغات مزدوروں کو 351 روپے مزدوری دینے کا وعدہ کیا تھا، لیکن صرف 167 روپے دیے گئے ہیں۔ لیکن میں نریندر مودی نہیں ہوں، میں جھوٹ نہیں بولوں گا۔ آج میں آپ کو 5 نئی گارنٹی دے رہا ہوں۔ اس میں چائے کے باغات مزدوروں کے لیے 365 روپے مزدوری، CAA کو نافذ نہ کرنے کا عزم، 5 لاکھ ملازمتیں، 200 یونٹ تک بجلی مفت اور گھریلو خواتین کو 2000 روپے دینے کی تجویز پیش کی ہے۔ ایران میں از سر نو ڈیزائن شدہ ری ایکٹر عراق کے کولڈ ٹیسٹ کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ عراق ری ایکٹر تہران کے جنوب مغرب سے 2050 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ ایران از سر نو ڈیزائن کیے گئے جوہری ری ایکٹر عراق کے کولڈ ٹیسٹ کرنے جا رہا ہے، جبکہ اس کی باقاعدہ آزمائش سال کے آخری میں کی جائے گی۔ یہ بات ایران ایٹامک انرجی آرگنائزیشن کی جانب سے جمعے کو بتائی گئی ہے۔ مقامی میڈیا نے ادارے کے ترجمان بہروز کمال واندی کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ یہ کام آنے والے اتوار کو شروع ہوگا اور فیول اور ذخیرے کے شعبے میں اعلیٰ درجے کا کام شروع کیا جائے گا۔ ایران کی جانب سے حال ہی میں 2015 عیسوی کے جوہری معاہدے کے خلاف ورزیوں میں تیزی آئی ہے تاکہ امریکی صدر جو بائیڈن پر دباؤ ڈالا جائے اور وہ ان کے دور اقتدار سے قبل ہونے والے معاہدے کو ترک کر دے۔ دونوں فریق اس وقت اس کشمکش میں پڑے ہوئے ہیں کہ معاہدے کو بچانے کے لیے پہلے کون آگے بڑھے گا۔ سال 2015 عیسوی کے معاہدے کے تحت ایران نے عراق میں ری ایکٹر کو بند کرنے پر رضامندی ظاہر کی تھی۔ یہ ری ایکٹر تہران کے جنوب مغرب سے 2050 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ ری ایکٹر کو بھاری پانی کی کچھ مقدار تیار کرنے کی اجازت تھی اور تہران اسے دوبارہ ڈیزائن کرنے پر کام کر رہا ہے۔ ایرانی حکومت کا کہنا ہے کہ وہ ری ایکٹر میں ایسے ٹوبس بنائے گا جو طبی اور زرعی مقاصد کے لیے استعمال ہو سکیں گے۔ ترکی نے اخوان المسلمین کے حامی ٹی وی چینلز کو مصر پر تنقید سے روک دیا۔ ترکی اور مصر کے درمیان تنازع کا آغاز اخوان المسلمین کی حکومت کو ہٹائے جانے کے بعد ہوا تھا۔ ترکی نے اخوان المسلمین سے وابستہ مقامی ٹی وی چینلز کو مصر کی حکومت پر تنقید کرنے سے روک دیا۔ عرب نیوز کے مطابق اخوان المسلمین سے وابستہ ترکی سے چلنے والے ٹی وی چینلز پر پابندی عائد کی گئی ہے کہ وہ مصر کی حکومت پر تنقید نہیں کریں گے۔ خلاف ورزی کرنے والوں کو سزا بھگتنا پڑے گی۔ ترکی کی حکومت نے یہ اقدام ان بیانات کے بعد اٹھایا جن کے تحت مصر کے ساتھ 8 سال سے جاری کشیدگی کو کم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سعودی عرب کے العربیہ ٹی وی چینل نے ذرائع کے حوالے سے کہا کہ ترکی سے چلنے والے الشرق ٹی وی چینل کو ترک حکومت نے ان سیاسی پروگراموں کو فوری طور پر بند کرنے کے احکامات جاری کیے ہیں جو مصر پر تنقید کرتے ہیں۔ ناظرین، اخوان المسلمون سے وابستہ ترکی کے الشرق ٹی وی چینل کے علاوہ وطن ٹی وی اور مکملین چینل کو بھی ترکی حکومت کی جانب سے مصر پر تنقید روکنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ الشرق ٹی وی نے ایک ٹویٹ میں صارفین سے معافی مانگتے ہوئے کہا کہ مصر کی گلیوں نامی پروگرام کی رات کو چلنے والے قسط نشر نہیں کی جائے گی۔ ترکی اور مصر کے درمیان تنازع کا آغاز سن 2013 عیسوی میں ہوا تھا جب اخوان المسلمین کی حکومت کو مصر کی فوج نے زبردستی اقتدار سے ہٹا دیا تھا، جس کے بعد جنرل عبد الفتاح السیسی نے بطور صدر اقتدار سنبھالا تھا۔ مصر کے سابقہ صدر محمد مرسی ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان کے اتحادی تھے۔ صدر عبد الفتاح السیسی کی نئی حکومت نے اقتدار سنبھالنے کے بعد اخوان المسلمین کو شدت پسند تنظیم قرار دے دیا تھا، جس کے بعد اس تنظیم کے اکثر اراکین اور حامیوں کو ترکی میں پناہ لینا پڑی تھی۔ چند دن قبل ترکی نے 8 سالہ تنازع کو ختم کرنے کے حوالے سے کہا تھا کہ وہ مصر کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے کے لیے تیار ہے۔ ترک صدر کے ترجمان ابراہیم کالن نے کہا تھا کہ مصر سمیت خلیجی ممالک کے ساتھ
تعلقات میں نئے باب کا آغاز کیا جا سکتا ہے تاکہ خطے میں امن و استحکام لایا جا سکے۔ تاہم مصر کی وزارت خارجہ نے ترک حکومت کے مصر اور خلیجی ممالک کے ساتھ تعلقات کی بحالی کے بیان کو مسترد کیا تھا۔ ذرائع کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ ترکی کے مصر اور خلیجی ممالک کے سفارتی تعلقات بحال نہیں ہوئے ہیں۔ سعودی فضائی حملوں نے حوثی باغیوں کے ٹینک حملوں کو ناکام بنا دیا ہے۔ عرب اتحاد نے پہلے بھی حوثی باغیوں کے حملے ناکام بنائے ہیں۔ سعودی عرب کے زیر قیادت اتحادی فضائی بمباری کے ذریعے یمن کے شہر مارب میں ایرانی حمایت یافتہ حوثیوں کے ٹینکوں اور انفینٹری کے پیش قدمی کو روک دیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق گزشتہ روز ہونے والی بمباری کے متعلق اتحادی افواج کا کہنا ہے کہ اس کا مقصد حوثی ملیشیا کے شہر کے شمالی مغربی حصے الخصرہ کی جانب پیش قدمی کو روکنا تھا۔ یہ شمال میں یمن حکومت کا آخری گڑھ ہے۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے ٹینکوں سمیت حوثی ملیشیا کے فوجی ساز و سامان تباہ کر دیا ہے اور انہیں بھاری نقصان پہنچایا ہے، جبکہ ایک یمنی حکومتی عہدیدار کے مطابق اتحادی نے کم از کم 20 فضائی حملے کیے۔ باغیوں نے الخصرہ میں ٹینکوں کے ساتھ بڑا جارحانہ حملہ کیا جسے اتحادیوں کی فضائی مدد سے ناکام بنا دیا گیا ہے۔ گزشتہ 48 گھنٹوں میں کم از کم 70 جنگجو ہلاک ہوئے ہیں، جن میں سے 22 کا تعلق حکومتی افواج سے ہیں، جبکہ جھڑپوں میں درجنوں زخمی ہوئے ہیں۔ یمنی حکومت کے لیے اس شہر کا ہاتھ سے نکل جانا ایک بڑا نقصان ہوگا، لیکن یہ شہریوں کے لیے بھی تباہی کا خطرہ بن سکتا ہے۔ اس خطے میں رہائش پذیر کم از کم 10 لاکھ افراد بھی شامل ہیں، جن میں بہت سے قریبی صحرا میں ویران کیمپوں میں رہتے ہیں۔ تاہم تجزیہ کاروں کے مطابق اتحادیوں کی زبردست فضائی طاقت کی وجہ سے اس شہر کا حوثیوں کے ہاتھ آنے کا امکان نہیں ہے۔ دوسری جانب ایرانی حمایت یافتہ ملیشیا کی جانب سے گزشتہ روز بھی سعودی شہریوں پر حملوں کا سلسلہ جاری رہا۔